जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर आपको अपने YouTube चैनल पर खुश आमदीद कहते हैं। और आज जैसा कि आप देख रहे हैं कि इस शो में मेरे साथ मेरी अहलिया शहीला अम्मार मौजूद हैं। आज के शो में इनको साथ बिठाने का बुनियादी मकसद ये था कि आजकल अजीब सा रवाज है कि हम सोशल मीडिया पर कुछ लिखें, कोई कॉलम लिखें, किसी टीवी के प्रोग्राम में चले जाएं, तो सबसे पहले जो हम पे इल्ज़ाम लगता है वो ये है कि आप तो हैं ही लिफाफा सहाफ़ी और आपको मुख्तलिफ़ सियासी जमातें लिफाफे देती हैं। तो मेरी वाइफ जो है अक्सर मुझसे पूछती हैं कि भाई वो लिफाफे आते हैं तो फिर जाते कहाँ हैं। अच्छा, लिफाफों के अलावा मुझसे आपसे एक और बात भी पूछनी थी, वो बच्चे भी कहाँ हैं जिनकी फीस मरियम नवाज़ देती है? अच्छा, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग किस्सा है कि किसी ने, जाहिर है सोशल मीडिया पे इल्ज़ाम लगा के लोग बहुत खुश होते हैं। एक साहब ने हम पे ये इल्ज़ाम लगा दिया कि आपके बच्चों की फ़ीस भी मरियम नवाज़ देती है। अच्छा, हमारे बच्चे तो है नहीं, उन भाई साहब के अल्लाह ज़ुबान मुबारक करे तो हमारे बच्चे हो जाए, हम खुद ही फ़ीस अदा कर देंगे। अच्छा, लेकिन इस बात का मकसद ये था कि सोसाइटी में इतनी पोलराइजेशन हो जाती है कि इस कदर गलाजत है सोशल मीडिया पर और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे इस कदर बदतमीज़ी है कि आपको बाज़ औक़ात समझ नहीं आती कि आप इस सोसाइटी में अगर दुरुस्त बात कहना चाह रहे हैं तो वो बात किस तरह कहें। आपको बहुत खौफ आता है कि लोग किस तरह रिएक्ट करेंगे, कौन कौन सी गाली दे सकते हैं, आपके घर वाले उससे कितने मुतासिर होंगे। अच्छा, आप ये देखें अमार के जब हम छोटे थे, जब स्कूल में पढ़ते थे, हमारे दौर में तो पीपल्स पार्टी और नवाज लीग का दौर था। आपके दौर का मुझे नहीं पता, तब कोई सियासी जमात होती थी भी कि नहीं, तब तो पाकिस्तान में नहीं बना था। तो वो हम लोग स्कूल में बहस होती थी, हमारी आपस में डिबेट होती थी, पीपल्स पार्टी के लोग होते थे, हम नवाज लीग वाले होते थे, लेकिन कभी भी हमने वो हाल नहीं देखा था जो हमने 2013 से इस सोसाइटी का देखा कि अब फैमिलियां आपस में बात भी नहीं करती, अगर करती है तो एंड पे लड़के उठते हैं। सोशल मीडिया के ऊपर इलेक्शन के दिनों में तो फैमिलियों ने, फ्रेंड्स ने एक दूसरे को अनफ्रेंड करना शुरू कर दिया, रिश्तेदारियां इस पे ख़त्म हो गई, तलाक तक की बहुत से लोगों की नौबत पहुंच गई, सिर्फ इस वजह से कि अब भी दो पार्टीज की तहरीक इंसाफ और नवाज लीग, इनके जो सपोर्टर हैं उन लोगों ने इसको ज़िंदगी मौत का मसला बना लिया। अच्छा, उसके बाद जो है एक तो आपकी आपस में भी रिश्तेदारी खराब, उसके बाद एक हमारी जो यंग जनरेशन आ रही है उनके जहन में इतना जहर भर दिया गया, उनको ये लगता है कि जो हमारी पार्टी के साथ नहीं चलेगा, हमारी आइडियोलॉजी को फॉलो नहीं करेगा या मेरे लीडर को कुछ कहेगा तो उसने ज़रूर लिफाफा लिया होगा और वो गाली का मुस्तहिक और गाली आप जितनी ज़्यादा बड़ी उसको दे सकते हैं उतनी ज़्यादा देना चाहिए। मतलब आप ये देखो कि आप अपने ट्विटर के स्टेटस के ऊपर जाके अगर पाकिस्तान जिंदाबाद भी लिखते तो उसके नीचे भी आपको गालियां आनी शुरू हो जाती है, वो स्टेटस नहीं देखते कि क्या लिखा हुआ है। ये बात बड़ी इंटरेस्टिंग है कि कुछ लोग उन्होंने मार्क किए हुए हैं और ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि अगर हम अपने स्टेटस के ऊपर कोई मतलब ऐसी चीज़ जो बहुत पॉलिटिकली रेलेवेंट ना भी हो, जैसे आपने पाकिस्तान लिख दिया, पाकिस्तान का तराना लिख दिया, तो नीचे एक बहुत तवील लाइन होती है उन लोगों की जो आपको बिला वजह गाली निकालते हैं। ये कल्चर जो है ना, अब मैं ये नहीं कहता कि हमारी सोसाइटी में कभी भी नहीं था, पहले भी था, शिद्दत पसंदी थी, लेकिन जिस तरह खान साहब और उनके सपोर्टर्स के हवाले से इस सारे रवैये में शिद्दत आ गई है, उसकी बुनियादी रीज़न ये है कि जो लीडर होता है ना वो अपने सपोर्टर्स को, अपने वोटर्स को इन्फ्लुएंस करता है। और जिस तरह की ज़ुबान खान साहब ने इस्तेमाल की, जिस तरह की ज़ुबान उनके वुज़रा ने इस्तेमाल की, और लोग मेरे ख्याल में अब ये समझने लग गए हैं उनके सपोर्टर्स कि ये हमारा हक़ है कि अगर कोई शख्स हमारी मुखालफत करे तो उसको गाली देना बनता है। मतलब आपके रवैये बहुत ज़्यादा तशद्दुद पसंद हो चुके हैं। आप ये समझते हो कि लटका दो, मार दो, जलाओ, घिराओ कर लो, यही आपकी सोच रहती है। इसने करप्शन की है, अच्छा ये आपका नज़रिया है कि इसने करप्शन की है तो इसलिए इसके साथ जो साथ देगा वो भी करप्ट है, क्योंकि ये तो आपकी सोच है ना। दूसरे मुखालफिन की सोच आपके अपोजिट भी हो सकती है, तो आप मुखालफिन को सुने, उनको बर्दाश्त करें और आप उनके साथ डायलॉग करें। डायलॉग से जो चीज़ें होती हैं वो आगे जाती है, बजाय इसके कि आप इल्ज़ामात लगा के, इल्ज़ामात तराशी करके आप चीज़ों को वहीं पे रोक दें और आप बात को आगे ना जाने दें और तशद्दुद पसंद रवैयों की तरफ चले जाए, गालम गलोच की तरफ चले जाए। इससे हमारी सोसाइटी को निकलना होगा। हाथ सुबह मुझे परेशानी तब होती है जब मैं अपनी यंग जनरेशन को देखती हूँ कि ये वो जो बच्चे हैं ये पाकिस्तान का मुस्तकबिल है और इस नस्ल ने आगे एक और नस्ल को परवान चढ़ाना।
اگر آج ان کے رویے اتنے ایکسٹریم پہ ہیں تو آپ یہ سوچو ان کی جو نسل ہوگی ان کے رویے کیسے ہوں گے. اور ہماری سوسائٹی میں اتنا عدم برداشت کیوں ہوتا جا رہا ہے, کیوں اتنا زیادہ ہو چکا ہے؟ سیاست تو پہلے بھی ہوتی تھی, آمریت کے دور میں بھی ہوتی تھی. مطلب ہم لوگوں نے مشرف کے سپورٹر کو بھی فیس کیا ہوا ہے. جب ہم یونیورسٹی میں تھے تب مشرف نے کا کو ہوا تھا, تو ہم لوگ اس وقت جب اس کا ریفرینڈم تھا ہم اگینسٹ ووٹ ڈال کے, بہت سے ہمارے جو کلاس فیلو تھے وہ ان کے فیور میں ڈال کے, تو ہم آپس میں ڈیبیٹ کرتے تھے. وہ مشرف کی فیور میں کرتے تھے, ہم ڈیموکریسی کی فیور میں کرتے تھے. لیکن یہ رویے نہیں تھے, تب بھی یہ رویہ نہیں تھا کہ گالم گلوچ ہو رہی ہے, کوئی الزامات لگ رہے ہیں. اس وقت بھی صحافیوں پہ اس طرح الزامات نہیں لگتے تھے جس طرح اب لفافہ ملتے ہیں, پلاٹس ملتے ہیں, اور پلاٹس تو ہمیں اتنے زیادہ مل چکے ہوئے ہیں کہ شاید ملک ریاض سے زیادہ پلاٹ جو ہیں وہ ہمارے پاس آ چکے ہیں. ہم اپنی ایک ہاؤسنگ سوسائٹی جلد سٹارٹ کرنے لگے ہیں. اچھا, اس میں امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو گالم گلوچ کا کلچر اب لوگوں کے ذہنوں میں آ گیا ہے, جو بچوں نے یہ سبق سیکھ لیا ہے کہ آپ سے کوئی مخالفت کرے, آپ سے کوئی مختلف بات کرے, کوئی منفرد بات کرے تو اس کا حل گالی ہے. اس سبق کو ان کے ذہنوں سے ختم کرنے کا کیا طریقہ ہے؟ اس کا جو جمہوری ادوار میں بنیادی طریقہ ہوتا ہے وہ ڈیبیٹ کا ہوتا ہے, ڈائیلاگ کا ہوتا ہے. اسی وجہ سے آپ کو یاد ہے کہ طلبہ تنظیمیں بنتی تھیں اور مختلف اداروں کی اسٹوڈنٹ یونین بنتی تھی, مزدور یونین بنتی تھی, الیکشن ہوتے تھے, لوگ اپنی بڑاس جمہوری طریقے سے نکال لیتے تھے. آرٹس کاؤنسلز ہوتی تھیں اور وہاں پر ڈیکلیمیشن, ڈیبیٹس ہوتی تھی, بچوں کے اسکولوں میں تقریری مقابلے ہوتے تھے, مضامین نویسی کے مقابلے ہوتے تھے. تو آپ کی جو نیگیٹو انرجی ہے, اور ہر شخص میں نیگیٹو انرجی ہوتی ہے, اس کو ڈائیورٹ کیا جاتا تھا پازیٹیو طریقے سے, اور کوشش یہ کی جاتی تھی کہ لوگوں نے بہرحال اپنا اظہار تو کرنا ہی ہے, لیکن اس اظہار کا رنگ ایسا ہو کہ وہ معاشرے کے لیے نقصان دہ ثابت نہ ہو. اب تو بھائی یہ دیکھیے, سیاسی اختلاف پہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ کوئی آپ کو مار دے گا, کوئی آپ کو ماں بہن کی گالی دے دے گا, کوئی آپ کے گھر میں گھس آئے گا. یہ صرف سوشل میڈیا پہ نہیں ہے, فیملیز کے اندر بھی یہ چیز سٹارٹ ہو چکی ہوئی ہے کہ فیملی میں جب لوگ آپس میں بیٹھتے تو سیاست پہ بات نہیں کرتے ہیں, وہ اوائڈ کرتے ہیں کہ ہم بات نہ کریں. بھئی کیوں نہ کریں؟ آپ کو بات کرنی چاہیے, آپ کو ڈائیلاگس کرنے چاہیے, آپ جس پارٹی کو بھی سپورٹ کرتے ہیں آپ کو ضرور سپورٹ کرنا چاہیے, لیکن الزام تراشی لگاتے ہوئے نہیں کہ آپ سٹارٹ اس سے کریں جی آپ کا لیڈر کرپٹ ہے. اس سے بات نہیں سٹارٹ ہوتی ہے. سیاست کو گالی نہیں بنانا چاہیے, سیاست میں حصہ لینا چاہیے. ساری دنیا میں آپ دیکھیں جہاں پہ ڈیموکریسی ہے اس کے ساتھ سسٹم جو ہے وہ گرو کیے انہوں نے. ہمیشہ کسی بھی ملک کے اندر جو تبدیلی آتی ہے وہ ایوولوشن سے آتی ہے, ریوولوشن سے نہیں آتی ہے. تو آپ لوگوں نے اپنے جو سیاست اس پہ بات کریں, اپنے سسٹم کو بہتر کرنے کی کوشش کریں. آپس میں جب ہم ڈائیلاگ کریں گے تو اس کے ہم آپ کی کچھ اچھی چیزیں اڈاپٹ کریں گے, دوسرے اور آپ ہماری کچھ اچھی چیزیں اڈاپٹ کریں گے. ہر وقت صرف نیگیٹو باتوں کے اوپر سوچتے رہنا یا دوسرے کی نیگیٹو باتوں کو ہی اڈاپٹ کرنا آپ کہ معاشرے کو بہت زیادہ پستی کی طرف لے جائے گا. سو سیاست کو بھی گالی نہ بنائیں, سیاست کو ڈسکس کرنے کو بھی برا نہ جانیں, بات کریں, ضرور بات کریں ایک دوسرے کے ساتھ, لیکن گالی دیتے ہوئے, الزام تراشی کرتے ہوئے نہیں کریں. الزام سے کبھی بھی کوئی چیز جو آپ بڑے نہیں ہو جاتے ہیں اور نہ ہی آپ سچے ثابت ہو جاتے ہیں. آپ جب کسی کے ساتھ بات کرتے ہیں تو اسی سے آپ کا پتہ چلتا ہے, آپ کی تعلیم کا پتہ چلتا ہے, اور آپ اس سے لرن کریں گے, کچھ بہتر انسان بنیں گے آپ. میرے خیال میں نا یہ اس قدر پرتشدد قسم کا انوائرمنٹ تحریک انصاف نے بنا دیا ہے, اور اس کی سب سے کبھی اور رذیل مثال جو ہمیں نظر آتی ہے وہ یہ کہ لندن میں جب بیگم کلثوم نواز بستر مرگ پہ تھیں, شدید علیل تھیں, اس وقت پاکستان کے میڈیا میں کیا ہو رہا تھا؟ پاکستان کے میڈیا میں یہ بات ہو رہی تھی کہ یہ ڈرامے ہو رہے ہیں, یہ اپنی سیاست کو بچانے کے لیے, کرپشن کو بچانے کے لیے. اور میں بڑے بڑے صحافی ایسے ہیں, تجزیہ کار ایسے ہیں جنہوں نے اس طرح کی مغلظات بولی تھیں. پھر لندن میں جو تحریک انصاف کے لوگ تھے وہ اس ہاسپٹل کے اندر گھس گئے صرف یہ دیکھنے کے لیے کہ وہ بیمار خاتون ابھی حیات ہیں یا زندگی سے گزر گئی ہیں. اس سے زیادہ کبھی مثال نہیں ہو سکتی. آپ کے وزیر اعظم نے ٹی وی کے اوپر جب نواز شریف لندن کے ان کا کس طرح سے مذاق اڑایا, تو یہ وہ رویے ہیں جو سپورٹر اڈاپٹ کرتے ہیں.
آپ کی لیڈرشپ کو بھی چینج ہونا پڑے گا. دیکھیں جو نواز شریف تھے یا بے نظیر تھے ان لوگوں نے سیکھا تھا. میرے خیال میں عمران سیکھنا نہیں چاہ رہے ہیں یا وہ سمجھتے کہ میری سیاست کا اینڈ ہے تو وہ ان رویوں کو پروموٹ کر رہے ہیں. اگر فیصل واڈا بیٹھ کے کہہ رہا ہے کہ میرے لیڈر کے بارے میں کوئی کچھ کہے گا تو میں اس کو کاٹ دوں گا, تو سپورٹر اسی چیز کو سیکھیں گے نا کہ جو ہمارے لیڈر کے بارے میں کچھ کہے گا اس کو کاٹ دے گا. تو میرے خیال میں ہمیں کچھ تھوڑا سا اس کے اوپر لوگوں کو سمجھاتے ہاں بالکل یہی. اور دیکھیے آپس میں ڈائلاگ ضرور کریں, بات ضرور کریں, ایک دوسرے کو بات سمجھانے کی کوشش کریں. اور سیاستدان جب اپنے سپورٹرز کو کوئی بات سمجھاتے ہیں, یہ انفلوئنسرز ہوتے ہیں, اوپینین میکرز ہوتے ہیں, ان کی بات لوگ سمجھ سکتے ہیں. جہاں تک گھریلو ماحول کی تعلق ہے تو اگر شوہر کوئی بات کہتا ہے تو ضروری نہیں کہ بیگم صاحبہ اس کو سمجھ جائیں. ہم بات صرف سیاست تک رکھتے ہیں.